ان کے جماعت اسلامی کا ایک عقیدہ غلط ہے. صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کوئی بھی انبیاء کے بعد کوئی بھی تنقید سے بالا تر نہیں, تو یہ سے اختلاف ہے ہمارے. صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین پر بھی تنقید ہو سکتی بولتے ہوئے, لیکن صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین محفوظ ہیں, یہ عقیدہ ہے, محفوظ ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے ان کو گناہوں سے ان کی حفاظت کیا, معصوم نہیں ہیں. وہ گناہ ہو سکتے ہیں لیکن گناہ جن سے نہیں ہو سکتے وہ ہیں صرف پیغمبر, اس کے علاوہ سب گناہ ہو سکتے ہیں. مگر اس میں صحابہ کو اللہ نے گناہوں سے ہمیشہ بچایا, محفوظ رکھا, تو یہ محفوظ ہیں. مگر وہ کہتے ہیں تنقید سے بالا تر نہیں, یہ عقیدہ ان کا اسی عقیدے کی وجہ سے ان سے ان کے خلاف لوگ بیانات دیے, کیا کیا یہی عقیدے کی بنا پر. اور چیزیں مسائل ہیں, جزوی مسائل ہیں, فاتحہ درود شریف اور وہ جھنڈا, اور یہ کوئی عقیدے کے مسائل ہی نہیں. کرتا ہے آدمی تو بہت اچھا ہے, خوش عقیدہ بولیں گے اس کو, نہیں کرتا تو اس کو خوش عقیدہ بولو. خوش عقیدہ ہے, خوش عقیدہ. صحابہ اکرام میں سے کسی کی بھی ایک صحابیت کا انکار کرنا صحابی نہیں ہے, گمراہی ہے, گمراہی ہے. کفر کا حکم لگا سا. کفر کا کیسا لگا, عقیدے میں داخل ہے کیا؟ لا الہ الا محمد رسول اللہ کی جو تفسیر ہے اس کی جو تشریح ہے اس میں ہے کیا؟ ایسا نہیں ہے تو گمراہ. لان تان کرے تو گمراہ بولیں گے, وغیرہ دیے گمراہ, گمراہ بولیں, گمراہ. جیسے اب شیعہ ہے نا بھی تمہارے سامنے, صحابہ کو کتنا غلط سلط بولتے رہتے ہیں, صحابہ کو غلط بولتے ہیں, صحابہ کا انکار کر دیتے ہیں. اتنی صحابہ بولتے ہیں کافر ہو گئے سب, چھ ہیں بس صحابہ, سوا لاکھ سے زیادہ صحابہ تو حضرت الوداع میں تھے. لیکن یہ لوگ کیا بولتے ہیں, وہ جتنے تھے گمراہ ہو گئے پورے. شیعہ مسلمان, مسلمان تو ہیں, شیعوں میں بیس باری فرقے ہیں, ایک فرقہ کافر ہے, باقی سب مسلمان ہیں اور پورے کے پورے گمراہ ہیں. یہ جمالی فرقہ کون سا ہے؟ جمالی نہیں معلوم, کوئی جمال الدین صاحب ہوں گے. یا رسول اللہ مجھے لگا ہوا تھا, تو پھر یا کو جو ہے پوسٹر کو پیک کر دیں دوست. یا رسول اللہ بولنا چاہیے, رسول زندہ ہیں, حیات ہیں, یا بول سکتے ہیں اس سے ہٹ کر بھی, یا ان کا انتقال ہوگا ان کے لیے بھی یا لگا سکتے ہیں. یا بہت مفہوم معانی کے لیے آتا, ان کو صرف ایک ہی معنی معلوم ہے ہر سنی لا کے, تو اس لیے گمراہی کا شکار ہو گیا, نہیں بولنا بولتے. لیکن بولنا بالکل درست ہے. شیعہ لوگوں کا کچھ کھا سکتے ہیں؟ شیعہ لوگوں کا یا پی سکتے کھانسی کا؟ اگر اس میں کوئی ناجائز چیز نہیں ہے کھانے میں تو آپ کھا سکتے ہیں. کافروں کی دعوت قبول کر سکتے ہیں کہ کافر دعوت دی آپ کو؟ کا مسئلہ ایک باغ فدق, اس کا مسئلہ کیا آتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث سے بولتے ہیں لوگ, شیعہ بولتے ہیں, تو یہ صحیح نہیں ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مالی کے دو جہاں ہیں نا,
اللہ تعالیٰ آپ کو زمین و آسمان چاند سورج تو معمولی بات ہے, زمین و آسمان اور جو کچھ بھی اس کے خزانے اور کیا اور سب سب کا مالک بنا دیا آپ کو, اور قاسم بھی بنایا جیسا آپ مناسب سمجھتے ہیں تقسیم کرتے جاؤ. تو کیا ہے وہ کیا بولنا چاہتے تم کیا پوچھ رہے ہو؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے باوجود کوئی مال کا کی میراث چھوڑے نہیں, اور جو بھی تھا باغ فدق ہے, مدینہ منورہ کے باغات ہیں, اور بھی حضور کے پوری دنیا ہی حضور کی ہے, لیکن اس کو میراث نہیں بنایا حضور کہ ان کے خاندان میں تقسیم ہو. اس کو حضور فرمائے کہ تمام مسلمانوں کے لیے اور سارے عالم کے لیے صدقہ ہے, حضور کا صدقہ ہے, وہ میراث نہیں ہے. تو میراث بولتے ہو شیعہ حضرات, میراث بول کر اس کی تقسیم ہونا چاہیے تھا, اہل بیت کو ملنا چاہیے تھا, یہ اور بھی جتنے باغات ہیں خیبر کے, خیبر میں ہے اور مدینہ منورہ میں, اور جانا ہم یہ بولتے ہیں کہ حضور اس کو صدقہ کر دیے پوری امت کے لیے, میراث نہیں بنا, تقسیم نہیں ہوتا, نہیں کرے تقسیم. وہ بولتے ہیں تقسیم نہیں کرے تو ظلم کرے, ظالم ہے یہ لوگ, غاصب ہے. ہاں عثمان غنی وغیرہ غاصب ہے, پورے سب کچھ بولتے ہیں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے شروع کرتے ہیں. اگر شیعہ کی لڑکی سے شادی کرے تو حضرت اس سے پہلے یہ پوچھ لینا کہ یہ خلفاء راشدین کے غصب کے تعلق سے. خلفاء راشدین کو ظالم بولتے ہیں, کچھ بھی بولتے ہیں خلفاء راشدین تو یہ بولتے تھے, سب کو معلوم ہے وہ لڑکی سے کیا پوچھنا, وہ لوگ ہیں تھے سخی دے کے, تو اور ان کے پاس وہ بھی ہے کیا بولتے ہیں تقیہ بھی ہے ان شیعوں کے پاس, تو سامنے والے کو دیکھ کے اپنی بات بولنا نہیں, اس کی بات بول دینا. تو کیا آپ کو صحیح صحیح بتائیں گے کیا؟ وہ نہیں بتاتے, وہ لوگ کچھ بھی الٹ پلٹ جھوٹ موٹ بول دیتے آپ کو, چلو کام بن جاتا. تو پوچھنے سے کیا شادی نہیں کرنا, کر لیا شیعہ لڑکی سے تو ہو جاتی شادی, لیکن نہیں کرنا اچھا, کیونکہ اس کے ساتھ نبھاؤ مشکل, اس کا عقیدہ نعوذ باللہ صحابہ کو برا بھلا بولیں گے, شیخین کو برا بھلا بولیں گے, اور بھی ائمہ کرام کو صوفیہ کو برا بھلا بولیں گے, پیران پیر رحمتہ اللہ علیہ کو سب دشمن رہتے ہوئے پیران پیر. خالصخ مخالف رہتے ہیں پیران کی. جی ہاں خواجہ غریب رحمۃ اللہ علیہ کے شاست حسین بادشاہ, خواجہ غریب رحمۃ اللہ علیہ کے تائید کرتے شاہ کرتے شیر کی شاست حسین بادشاہ حسین یہ فرمائے بولے کون بولے شیعہ بولے کیا صاحب سلیمان صاحب کون بولے تم کون سن شیعوں کا شعر نہیں ہے یہ بولے سرکار کی یہ شیر کی تائید شاہ استوسن اس لیے چاہتے اور تو ان کے مسلک کے عین مطابق ہے نا اس بات تو کرتے ہو, لیکن غریب نواز کا شعر یہ ان کا شیعوں کا نہیں ہے, یہ شعر یہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا ہے, ہمارا بھی عقیدہ ہے وہ تمام مسلمانوں کا سنیوں کا شاہ استوسن با شاہ استوسن بنا استوسن سردار ندار دست در دست جی حقا کے بنا الا الہ, یہ ہمارا بھی عقیدہ ہے, یہ ایک عقیدہ ہمارا. ابو بکران دین کو برا بولتے ہوئے ایران پیر رحمۃ اللہ سب بولتے ہیں, حیدرآباد میں یہ جو جھنڈے لگاتے ہیں نا جھنڈے نہیں کھڑاتے تو یہ جھنڈے کو اللہ رسول بولے گا, گیارہویں کے جھنڈے لگاؤ نہیں بولے, ہم لگاتے ہیں, کیوں لگاتے ہیں؟ شیعہ سنی میں فرق کیا ہے؟ تو سنیا جو ہے شیعہ پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کے
سخت مخالف اور مخالف. وہ کیوں حضرت وجہ؟ پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ بنیت الطالبین میں اور اپنی کتابوں میں شیعوں کے خلاف بہت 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 لکھے. اتنا تو کوئی نہیں لکھا، سب بہت ان کے خلاف لکھے شیعوں کے، اس امت کے یہودیوں کی طرف سے لکھے، اتنا لکھے. بانی جامعہ بھی لکھے، سب لکھے تمام بزرگان شیعوں کے خلاف. پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ سب سے زیادہ لکھے تو ان کے خلاف ہو جاتے، خلاف ہیں ان لوگوں کے پاس. تو اب یہ حیدرآباد میں شیعہ کا زور تھا پہلے تھوڑا بہت سا، تو کون شیعہ ہے کون سنی ہے اس کو فرق کرنے کے لیے جھنڈا کا رواج دیے. اب یہ جھنڈے آپ دیکھیں کہ دنیا میں نظر آتے پیران پیر رحمۃ اللہ یہی ہے، کیونکہ یہاں شیعوں کیا کی سنیوں کی شناخت کے لیے جہاں بزرگان دین بولے کہ جھنڈا چڑھا معلوم ہو جاتا یہ شیعہ نہیں ہے. تازی پنجے وغیرہ یہ سب فروعات میں رکھتے رہتے بھائی، وہ ایسی اسی کی وجہ سے وہ لوگ گمراہ پھر کم شما. عثمان علی بادشاہ کو جو شیعہ آزاد پوچھے رہتے آپ شیعہ ہے کہ، تو انہوں بولے میرا نام دیکھو، میرا نام دیکھے تو آپ کو معلوم ہوتا میں شیعہ نہیں ہوں. شیعہ نہیں ہوں تھے بولتے لوگ، جو بھی کچھ بھی بولتے ہیں. اب بندہ نہ تم تو لال لوگ شیعہ بولتے لوگ، ابھی بھی بولتے ہیں لوگ شیعہ تھے. کون شیعہ ہو سکتے کیا؟ بندہ نہیں ہو سکتے. ہر ایک ایک آدمی کی ایک ایک بات تو کیا کرتے. یہ دنیا میں ایسی باغ میں پھول بھی رہتے کانٹے بھی رہتے سب رہتا ہوں. تو سمجھتے نا، اگر کانٹوں سے نہیں گزارنا چاہتے تو پھول ملتا ہی نہیں، وہ کانٹوں میں سے ہاتھ ڈال کے پھول کو توڑ کے لانا پڑتا. تو سب رہتا ہے سب، یہ دنیا تو اسی ہے. تم اب یہ چاہیں گے کہ نہیں یہ نہیں ہونا وہ نہیں، تو تم نہیں کر سکتے کچھ. یہ دنیا ایسی چاہیے انہیں میں سے آپ کو چل کے اپنا کام بنا لینا. چلو صاحب نماز. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام.